नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आज आप अल-जामिअतुल अशरफिया का तारुफ मुलाज़ा करेंगे। हम अल-जामिअतुल अशरफिया के मेन गेट बाब हफ्ज़ मिल्लत से अल-जामिअतुल अशरफिया के अंदर दाखिल हो चुके हैं। अल-जामिअतुल अशरफिया की अज़ीज़ुल मसाजिद का रूहानी मंज़र हमारी आँखों के सामने है। बहारे गुलसिताने इल्म हिकमत हाफिज़ मिल्लत चिराग़े बज़ में इरफान हिदायत हाफिज़ मिल्लत बहारे गुलसिताने इल्म हिकमत हाफिज़ मिल्लत। दारुल उलूम अशरफिया हिंदुस्तान के सूबा यूपी के मशहूर ज़िला आज़मगढ़ के अंदर कस्बा मुबारकपुर में वाक़ है। ये इस्लामियान हिंद का मोतबर दीनी तालीमी अदारा है। इसके मुख्तलिफ़ शोबे और बहुत सी इमारतें आप देखेंगे। इस अदारे के फ़ारक़ीन हिंदुस्तान में और इसके बाहर अमेरिका, अफ़्रीका, यूरोप वग़ैरह के मुख्तलिफ़ मुल्कों और शहरों में तदरीसी, तंज़ीमी, दावती खिदमात अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन कराम, शेखुल मशाइख हज़रत अशरफ़ी मियाँ कछोछवी के नाम पे इसका नाम अशरफिया रखा गया था। इस वक्त हम अज़ीज़ुल मसाजिद के सहन में मौजूद हैं। ये अज़ीमुश्शान मस्जिद हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक है। ये अवामी चंदे से बनी हुई हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मस्जिद है, जिसे इसको फ़ख्र हासिल है। नाज़रीन कराम, वज़ू खाने की तरफ चलते हैं। बहुत ही शानदार वज़ू खाना बनाया गया है इसमें। ये मस्जिद के दक्षिण साइड में है। बहारे गुलसिताने इल्म हिकमत हाफिज़ मिल्लत या आबाद तुम्हें इल्म हिकमत का चमन ऐसा किया आबाद तूने इल्म हिकमत का चमन ऐसा कि हर सू आम है कि हर सू आम है अब इसकी नकहत हाफिज़ मिल्लत बहारे गुलसिताने इल्म हिकमत हाफिज़ मिल्लत। नाज़रीन कराम, शुरू में एक मकतब की हैसियत से कायम हुआ था, जिसका नाम मदरसा लतीफ़िया फिर दारुल उलूम बना, जो दारुल उलूम अशरफिया मिसबाहुल उलूम के नाम से मशहूर हुआ। बाद में जब इसकी मज़ीद तोसी हुई तो अल-जामिअतुल अशरफिया के नाम से मशहूर हुआ। इसके फ़ारगीन क़दीम नाम मिसबाहुल उलूम की निस्बत से मिसबाही कहलाते हैं। दारुल उलूम अशरफिया की इमारत तालिबान उलूम नबूवत के लिए नाकाफ़ी साबित हो रही थी। हाफिज़ मिल्लत ने अपनी बुलंद निगाही और मुकम्मल मनसूबा बंदी के साथ इस इल्मी और मिली ज़रूरत के पेश नज़र ये तय किया कि आबादी से बाहर निकल कर किसी वसी ख़ित्ता में ज़मीन पर एक शहर इल्म बसाया जाए। तयशुदा खतूत पर मुबारकपुर के जनूबी हिस्से में अल-जामिअतुल अशरफिया का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करने के लिए काफ़ी वसी व अरीज़ ज़मीन की ख़रीदारी हो गई और ऐलान कर दिया गया कि 7 मई 1972 में तारीख़ साज तालीमी कॉन्फ्रेंस की जाएगी। नाज़रीन कराम, कॉन्फ्रेंस के बाद मई 1972 की शाम को हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद हज़रत सैयदुल उलमा माहिर अरवी और दीगर उलमा मशाइख किराम ने अल-जामिअतुल अशरफिया का संग बुनियाद रखा।
اس وقت کا منظر اور لوگوں کی جذبات کا تلاطم دیکھنے کے قابل تھا۔ الجامعۃ الاشرفیہ ہندوستان کی قدیم اور دینی تعلیم کی معیاری درسگاہ، جس کا پرانا نام دارالعلوم اہل سنت مدرسہ اشرفیہ مصباح العلوم ہے، بحر العلوم جامعہ اشرفیہ مبارک پور بھارت میں اہل سنت والجماعت حنفی بریلوی مسلک کے مسلمانوں کی سب سے بڑی اسلامی درسگاہ ہے۔ یہ ادارہ ہندوستان کے صوبہ اتر پردیش کے ضلع اعظم گڑھ کے اندر قصبہ مبارک پور میں واقع ہے۔ دارالعلوم اشرفیہ کی عمارت کے لیے حضور حافظ ملت اور ان کے معاونین نے شیخ محمد امین انصاری 1968 سے گولہ بازار مبارک پور میں ایک وسیع زمین حاصل کی اور 1935 میں اس کی سنگ بنیاد کی تاریخ طے پائی۔ جلسہ سنگ بنیاد میں شیخ المشائخ حضرت اشرفی میاں کچھوچوی، حضرت صدر الشریعہ اعظمی حضرت محدث اعظم ہند اور دیگر علماء اہل سنت شریک ہوئے۔ بعد نماز جمعہ بزرگان دین اور حضور حافظ ملت نے اپنے مقدس ہاتھوں سے دارالعلوم کا سنگ بنیاد رکھ کر اس کے فروغ و ترقی اور بقا و استحکام کی دعا فرمائی۔ اس کا تاریخی نام باغ فردوس ہے۔ دارالعلوم اہل سنت مدرسہ اشرفیہ مصباح العلوم اس کا نام تجویز ہوا اور دارالعلوم اشرفیہ کے نام سے اسے شہرت حاصل ہوئی۔ اس کی 2 منزلہ عظیم الشان عمارت 10 سال میں تیار ہوئی۔ تقریباً 40 برس تک اس عمارت میں تعلیم ہوتی رہی اور نونہالان ملت لال و گوہر بن کر نکلتے رہے۔ خستہ حال ہونے کی وجہ سے قدیم عمارت شہید کر کے اس کی جگہ انتہائی خوبصورت اور پرشکوہ 5 منزلہ عمارت کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے۔ اس وقت الجامعۃ الاشرفیہ میں 150 سے زائد مدرسین و ملازمین متعلقہ امور کی انجام دہی میں مصروف ہیں۔ 1200 سے زیادہ طلبہ ہاسٹل میں ہیں اور ان کے علاوہ درجات پرائمری، ہائی اسکول، نسواں پرائمری اور ہائی اسکول میں قریب 6000 طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہیں۔ اس کی مختلف تعلیمی شاخیں بھی ہیں۔ ان کے علاوہ کئی مدارس ایسے ہیں جن کے بعض مدرسین کی تنخواہیں اشرفیہ کی طرف سے دی جاتی ہیں۔ ناظرین کرام، روضہ شاہ عبدالعزیز محدث مراد آبادی پہ ہم پہنچ چکے ہیں۔ بہت ہی نورانی منظر ہے، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ روضہ حضور حافظ ملت ہماری نگاہوں کے سامنے ہے۔ شاہ عبدالعزیز محدث مراد آبادی مبارک پور میں تشریف لائے اور مدرسہ اشرفیہ مصباح العلوم میں تعلیمی صدارت کی باگڈور سنبھالی۔ آپ کے جہد مسلسل اور حسن تدبیر سے مدرسہ میں ایک نئی زندگی پیدا ہوئی۔ قصبہ کے ماحول میں دینی بیداری آئی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے پوری فضا دین و دانش کی خوشبوؤں سے مہک اٹھی اور مدرسہ کی تعلیمی شہرت بوئے گل کی طرح ملک کے گوشے گوشے میں پھیلنے لگی۔ طالبان علوم نبی کشاں کشاں حافظ ملت کے شمع علم کے گرد پروانوں کی طرح ٹوٹنے لگے اور کچھ ہی دنوں میں مدرسہ مہمان رسول سے کھچا کھچ بھر گیا۔ اتفاق زندگی ہے، اختلاف موت کی صدائے دل نواز سے پورے قصبے کو اپنی فکر و شخصیت کا گرویدہ بنا لیا۔ بفضل تعالی اشرفیہ کو اپنی قوم کا اعتماد حاصل ہے کہ تعلیم و تعمیر کے سلسلے میں کسی قابل ذکر پریشانی کے بغیر اس کا ہر کام وقار و سکون اور اعتدال و توازن کے ساتھ جاری ہے۔ شہزادہ حافظ ملت عزیز ملت حضرت علامہ شاہ عبدالحفیظ صاحب مراد آبادی سربراہ اعلیٰ الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور کی پرعزم اور مستحکم قیادت میں یہ تعلیمی اور تعمیری کارواں اپنی منزل کی جانب پورے ولول و ترنگ کے ساتھ رواں دواں ہے۔ لٹایا راہ حق میں اپنا گھر اس شان سے تو نے کہ ہر دل میں ہے اب تیری
چراغ بز میں عرفان ہدایت حافظ ملت بہار گلستان علم و حکمت حافظ ملت